बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में काबुल आवर और मैं हूं नासिया खान। नाज़रीन, आज अफगानिस्तान से रूस के फ़ौजी इनखला को 33 साल मुकम्मल हो चुके हैं। 1979 में रूस ने अपने तकरीबन 1.5 लाख अफवाज के हमरा अफगानिस्तान पर हमला किया था। 9 साल तक ये लड़ाई जारी रही और इस लड़ाई के नतीजे में एक अंदाजे के मुताबिक तकरीबन 10 लाख अफगान शहरी अपनी जानों से हाथ धो बैठे और दूसरी जानिब भी शदीद जानी नुकसान हुआ सोवियत यूनियन की फ़ौजों को। फिर आखिरकार जनीवा माहिदे के तहत रूसी फ़ौज का इनखला मुमकिन हुआ और यूं रूसी फ़ौजी अफगानिस्तान से चले गए। आज हम प्रोग्राम में इस हवाले से भी बात करेंगे। इसके अलावा जो सबसे इम्पॉर्टेंट बात है कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने फ्रांसीसी रोज़नामे ला फिगारो को इंटरव्यू दिया है और अपने इंटरव्यू में वज़ीर आज़म ने एक बार फिर जोर दिया है कि 14 करोड़ अफ़गान अवाम की बहबूद के लिए ज़रूरी है कि तालिबान हुकूमत को तस्लीम किया जाए। अगर अफ़गान हुकूमत इस वक्त जो मौजूदा तालिबान हुकूमत है वो कमज़ोर पड़ जाती है तो फिर ऐसी कुव्वतें तक़वियत पकड़ेंगी जिससे पूरा खित्ता लपेट में आएगा और अदम इस्तेहकाम की तरफ जाएगा, दहशतगर्दी को फ़रोग़ मिलेगा। आज हम अपने प्रोग्राम काबुल आवर में वज़ीर आज़म के इंटरव्यू के हवाले से तफसीली बातचीत करेंगे। इसके साथ साथ एपिक्स कमेटी का कल इजलास हुआ जिसकी सदारत आज़म इमरान खान ने की और उसमें आला सिविल और फौजी हुकाम भी शरीक हुए, वफाकी वज़रा भी थे, आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा भी थे। डॉक्टर मोईद यूसुफ साहब ने एक तफसीली ब्रीफिंग दी अफ़गानिस्तान के हवाले से तमाम लोगों को। इस इजलास में इस अज़म का इजहार किया गया, बार बार इस अज़म को दोहराया गया है और इस इजलास में भी ये बात की गई कि पाकिस्तान अफ़गानिस्तान को मुस्तहकम देखना चाहता है और पुरअमन देखना चाहता है क्योंकि उसका पुरअमन और होना और उसका इस्तेहकाम में आना पाकिस्तान के अमन और इस्तेहकाम से जुड़ा हुआ है। इसके अलावा अफ़गान तलबा के जो स्कॉलरशिप्स हैं उनको जारी रखने की भी वज़ीर आज़म ने हिदायत की है। आज हम अपने प्रोग्राम में इस हवाले से भी बातचीत करेंगे। इसके अलावा फिर जैसा कि हम जानते हैं कि तालिबान उबूरी हुकूमत का एक वक्त कतर के दौरे पर है, मुलाकातें हुई हैं वहाँ पर। इन मुलाकातों का एजेंडा क्या है, खलीजी ममालिक का क्या रद्द-ए-अमल सामने आया है, क्या कोई मुश्तरका लाहे-अमल भी सामने आया है, बात किस रुख पे गई है, इस हवाले से भी आज हम प्रोग्राम में बात कर रहे होंगे। लेकिन सबसे पहले मैं तारुफ करवा देती हूँ अवलिस से। तो मुझे ज्वाइन कर चुके हैं हुमायूं खान साहब, बहुत शुक्रिया आपका। नोखेसाई साहब, आपका बहुत शुक्रिया। थैंक यू। नाज़रीन, मैं अपनी बात का आगाज़ सबसे पहले हुमायूं साहब आपसे करना चाहूँगी। थोड़ा सा पहले इस बात पे रोशनी डालिएगा कि सोवियत यूनियन को अफ़गानिस्तान से गए 33 साल मुकम्मल हो गए, क्या सीखा रूसी फ़ौजियों ने? मेरा ख्याल है रूसी फ़ौजियों ने तो पता नहीं कुछ सीखा है या नहीं। जो हम देख रहे हैं कि इंटरनेशनल अफेयर्स में बहुत सारी और चीज़ें हो रही हैं, इस खित्ते ने क्या सीखा और अफ़गानिस्तान के हालात जो हैं वो क्या थे। वो जो तकरीबन जो 8, 9 या 10 साल वाला वो जो फेज़ था जिसमें वो उन्होंने इन्वेड किया और उसके बाद से एक बहुत बुरी तरह से उनको भी शिकस्त हुई, जिस तरह के अब मौजूदा हालात में जो है और एक और सुपर पावर है उसको ही, उसमें हमने देखा यही कि जब वो छोड़ के गए तो हालात बहुत ज़्यादा ख़राब थे। 79 ऑनवर्ड्स और 89 तक जो है वो बिल्कुल थे और फिर वो 5-6 साल अगेन सिविल वॉर बिल्कुल जो है कसम पुरसी थी अफ़गान अवाम के लिए और फिर 1996 में तालिबान आ गए। वही चीज़ हम रिपीट देख रहे हैं कि अब जो है अमेरिकन फोर्सेस भी उसी तरह एक हेस्ट के अंदर वो फौरी तौर पे गई और बिल्कुल एक खलात छोड़ के गई। खलात छोड़ने का जो मैं मुराद कर रहा हूँ वो इस सेंस में है कि इस वक्त 100% अफगानिस्तान पे तो तालिबान की हुकूमत आ गई, लेकिन उनकी जो गवर्नेंस एबिलिटी है उसके अंदर तमाम खला है। उनके एसेट्स फ्रीज हो चुके हैं, उनके पास कोई ऐसा रेवेन्यू जनरेट करने के ऐसे बड़े सोर्सेज नहीं हैं जो उन्होंने बड़ा अच्छा किया है। पिछले चंद महीनों में हमने देखा कि वो अपनी एबिलिटीज़ के तहत वो कर रहे हैं, लेकिन दुनिया ने मुझे लग रहा है कि सीखा इससे कुछ नहीं है कि एक इतनी बड़ी रिजिलियंट कौम जिसके ऊपर आप चढ़ दौड़ते हैं किस चीज़ के ऊपर कि जी अब इस दफ़ा अमेरिका जो गया था 9/11 का जो है एक बहाना करके गया था जिसका कोई ताल्लुक नहीं था अफगानिस्तान के साथ बाय द वे, और उसके बाद उनके ऊपर जो हमने पिछले प्रोग्राम में भी जिक्र किया। तो मेरा ख्याल है दुनिया ने सीखा कुछ नहीं इस खित्ते से और उस अफ़गान अवाम के जो ऊपर जो मज़ालिम उन्होंने ढाए आके उन्होंने फिर वही हरकत की। और ये जो एनिवर्सरी जिसको हम कह रहे हैं, मेरा ख्याल है ये एक इन अ वेरी अनफॉर्चुनेट वे, मतलब इसको आप डेथ एनिवर्सरी के तौर पे अगर कहें तो वो ज़्यादा बेहतर होगा बजाय इसके कि उनके इनखला के तौर पे ये कंटिन्यूएशन ऑफ दोज स्टूपिड पॉलिसीज ऑफ सुपर पावर इन एन एरिया कि जिसमें वहाँ की आवाम उस वक्त भी पिस रही थी और अब जो है हमने 20-30 साल 40 साल के बाद देखा कि अब दोबारा वो फिर जो है ना वो एक रिपीट कर रही है अपने आप को। नोखे साहब, आप भी इससे एग्री करेंगे कि सीखा दुनिया ने? जी बिल्कुल, अगर कुछ सीखा होता तो इस तरह अमेरिका जो है वो 20 साल अफ़गानिस्तान में ना गुजारता। और अफ़गानिस्तान के जिस तरह प्राइम मिनिस्टर इमरान खान अपने हर इंटरव्यू में ज़्यादातर यही बात करते हैं कि अफ़गान जो हैं वो आज़ाद ख्याल हैं, वो किसी को एक्सेप्ट नहीं करते और उन्होंने ये साबित भी किया है कि वो किसी को गुमरानी उस तरह नहीं करने देते। और पिछले 40 साल में दुनिया के दो जो
سپر پاورز تھی, اپنے آپ کو سیلف کلیم جو تھی, وہ پہلے رشیا آیا, پھر امریکہ آیا, اور اس کے بعد جو افغانستان میں ان کے ساتھ ہوا وہ دنیا کے سامنے ہے, اور الٹیمیٹلی جو فیس کیا وہ افغانستان کی عوام تھی, اور وہ آج بھی فیس کر رہے ہیں. میرا خیال ہے یہ جو فورسز باہر سے آتی ہیں وہ تو اپنے ممالک کو واپس چلی جاتی ہیں, لیکن افغان عوام کو ایسے ایسے کرائسس میں چھوڑ کے جاتی ہیں کہ ان کی سروائیول جو ہے وہ اب ان کی دوسری نسل جو ہے وہ بھی فیس کر رہی ہے. تو میرا خیال ہے یہ اس طرح کے جو کوئی بھی ملک جب کسی ملک پہ دعویٰ بولتا ہے تو اس کو پہلے سوچنا چاہیے, اور پھر جب وہ جا رہا ہوتا ہے جس کا ہم وٹنس ہیں, یعنی ہم نے پچھلے 5-6 ماہ میں وٹنس کے طور پہ ہم رہے ہیں, تو وہ آپ کے سامنے ہے کہ کس طرح کے مسائل ہیں, پھر ان کے مسائل کے حل کے لیے دنیا سامنے نہیں آ رہی, اور جو پریشر آ رہا ہے وہ ہمسایہ ممالک پہ بہت زیادہ آ رہا ہے. اور اسی کی جانب وزیر اعظم بار بار توجہ بھی دیکھیں, پرائم منسٹر دنیا کو کہہ رہے ہیں کہ ان کے ساتھ چلیں, اب ان کا متبادل نہیں ہے کوئی, اور اس میں اب کوئی حقیقت بھی نہیں, کوئی بات جو ڈکی چھپی بات نہیں ہے کہ اب یہ جو طالبان کی عبوری حکومت ہے, جو میرے خیال امریکہ جب 9/11 کے وقت یہاں پہ آ رہا تھا, جس طرح ہمایوں صاحب نے کہا کہ ایک بہانہ کر کے, تو اس وقت جو اس نے یعنی جو کام پہلے کرنے والا تھا وہ بعد میں کیا, نیگوسیشنز اگر اس وقت وہ کر رہا ہوتا, انگیج کر رہا ہوتا افغانستان میں, اس وقت جو یہی طالبان کی حکومت تھی, اس وقت ڈائلاگ کا پروسیس شروع ہوتا تو چیزیں اس سے شاید مختلف ہوتی. ٹھیک ہے, 1 سے 2 ملین لوگوں کو پچھلی جنگ میں مارا گیا جو یہ ہوئی تھی, 5 ملین افغان ریفیوجیز جس میں 3.5 ملین پاکستان میں آ کے رہے, اور ابھی تک ان میں سے کافی سارے ہیں. تو یہ ہم نے کیا سیکھا ہے اس خطے میں؟ ہم نے صرف تباہی پھیلائی ہے, اس کے علاوہ ہم نے کچھ نہیں سیکھا. بالکل ٹھیک. اچھا ناظرین, ہم نے پروگرام کے آغاز میں آپ کو بتایا تھا کہ وزیر اعظم عمران خان نے فرانسیسی روزنامے کو جو انٹرویو دیا ہے اس پر ہم تفصیلی بات چیت کریں گے, لیکن پہلے یہ آپ ملاحظہ کیجئے انہوں نے کیا کہا, پھر اس پہ بات کرتے ہیں. One, of course, is Afghanistan, because it's become a concern for you as well. As you know, Pakistan has not recognized the new regime at the moment. Could you explain me what are the consideration for Pakistan to recognize the new regime? Why is it not recognized yet, and what are the conditions that you have to recognize the new Taliban regime? Well, firstly, Pakistan wants to take all the regional countries surrounding Afghanistan. So we want to take a step, all of them collectively. It should be Pakistan alone. If it takes a steps, it's just too much international pressure on us, and we are really trying to get ourselves on our feet economically. My government came and the country was bankrupt. We didn't have money to pay our liabilities. So therefore, our main consideration right now is our economy. And our economy can only lift it up if we have a good relationship with the world. And therefore, the last thing we want is isolation, by being the only country. But having said that, I believe that the only way forward, if we are looking for the well-being of almost 40 million Afghan citizens, is to sooner or later recognize the government, because there is no other alternative right now. There's not even, when the Taliban were in power last time, there was a Northern Alliance where there was a conflict going on. There's no conflict now in Afghanistan, which is, by the way, after 40 years, this is the first time the country is conflict-free, apart from, small terrorist organizations, which the more stability in Afghanistan, the less chance of any of these international terrorists to survive there. So I feel that the only way forward is recognition. Pakistan can't do it alone. I think we are consulting all the regional countries. But, for the well-being of the people of Afghanistan, sooner or later they will have to recognize Afghanistan. Now the question is, what are the conditions? Now, as far as I can see from, there's an international consensus that there should be one inclusive government. And number two, human rights, specifically female rights, women rights. So the Taliban government pledged both. They've talked about human rights and they've talked about inclusive government. Now the question is, what will it take for the world to be satisfied that the Taliban meet the condition? Right. This is really the condition, because they've agreed to the two conditions. So actually, you're talking about women's rights, for example. When Mr. Mutaki was here in Islamabad for the OIC summit, for example, this issue of women's rights, was it raised with him, and what did he say? I mean,
As you know, so far, in some provinces, universities are still closed for women. Some schools are also still closed. Did he give concrete word on this issue? Was he accurate? It's not concrete. They agreed to the principle. Right. How they will go about it, if anyone is familiar with the Afghan character, they should realize that they are very, very proud people. And, you can't push them. They hate outside interference. In 2001, Pakistan was one of the 3 countries that recognized Afghanistan. Yet when Pakistan tried to tell the Taliban, to hand over Osama bin Laden to the Americans, they point blank refused. So there's a limit to, what outside interference or pressure can do to a government, specifically a government which is fiercely independent like the Taliban. So just a caution that if anyone thinks that you can force them, force the pace of what they believe is an inclusive government and human rights, well, it's not going to happen. And we should not expect, what we expect women's rights, according to what the people of Afghanistan think and what are Western women's rights. There's a big gulf between the two, and that's not going to happen. Western-style women's rights, if that is an expectation in Afghanistan, will not happen. But, they've agreed that girls should be allowed to study. So that's, there's no, at least that one point, they have, when they came here, they agreed. Right. They said, we are just taking our time, we are seeing the right conditions, but they've agreed to that. Right. As far as the security concerns I'd like to know a bit more about the security concerns you have coming from Afghanistan. More precisely, you know that the Tehrik-e-Taliban Pakistan has bases in eastern Afghanistan, especially Loya Paktia. There are also the possibility that some Baloch insurgent groups could be also active from Afghanistan. They've carried out a couple of attacks against Pakistan recently. Are these some of your most pressing concerns that you have at the moment? 2 concerns. Number one are the refugees. Pakistan already has over 3 million Afghan refugees. And the worry is, if things deteriorate in Afghanistan, if this humanitarian crisis gets worse, then there will be a bigger flow of refugees into the country. Already, we have almost, since the fall of Kabul, we have almost 240,000 Afghans who've come into Pakistan. So number one, the country just cannot take more refugees. We don't have the resources. And secondly, before the fall of Kabul, 3 groups operated from Afghanistan. Number one was the TTP, Pakistan Taliban. Number 2 was Baloch terrorists. And number 3 was ISIL. So our belief is that the more stable the Afghan government gets, the less chance of these groups to operate from there. Right. So therefore we have reasons, probably Pakistan has the strongest reason for stability in Afghanistan for these reasons, refugees and terrorism. Right. So it means that when the Afghan Taliban are saying that they will not allow their country to be used by terrorist organization against any other country, do you trust them when they say that? Yes, I trust them. Right. I think anyone who has who dealt with the Afghan Taliban, and I'm talking even of in 2000, one thing you can say is that they used to stick to their word. I mean, when when our truckers or people used to go, after the Taliban took over, when they used to go to Afghanistan, previously, after every 50 miles, there was a warlord who used to take money. When Taliban came into power, basically there was complete security everywhere. And when they guaranteed security, you got it. So we believe that they will, because it's in their interest. What Taliban or government would want most of all
is to look after their people, and they can only look after them if there's security and trade. Right. So I think, yes, as I said, not only our government, all the neighbors believe that stability in Afghanistan is extremely important. For Central Asian republics, Afghanistan, from Pakistan and Central Asian republics' point of view, it connects Pakistan. Through Afghanistan, we get connected to Central Asia, and they get connected to the Indian Ocean, where they can take the goods out. So all of us are interested in stability there. Right. So when the UN points out that the Taliban still have connections with Al-Qaeda and other foreign jihadist organizations, you think these concerns are not justified? Well, you see, the Taliban will suffer if there's, if there's terrorism from Taliban soil, international terrorism, then they are going to suffer. So it's in their interest to stop the international terrorism. Right. Okay. नाज़रीन, आपने वज़ीर आज़म इमरान खान का इंटरव्यू सुना। हुमायूं खान साहब, हम देखते हैं वज़ीर आज़म बारहा इंसानी बहरान की तो बात कर ही रहे हैं, साथ दो तीन बातें ऐसी हैं, दो तीन नुकात ऐसे हैं जो हर इंटरव्यू में वो बार बार समझाने की कोशिश कर रहे हैं। एक तो ये कि तालिबान हुकूमत को तस्लीम करना, दूसरा उसको मुस्तहकम करना, और तीसरा उसके वजह से दहशतगर्दी रुक सकती है। ये तीनों चीज़ें समझना इस वक्त कितना ज़रूरी है अगर हम अफ़गानिस्तान के हालात को देखें तो? ये बहुत ज़रूरी इन सेंस इस तरह के अगर पाकिस्तान के पॉइंट ऑफ व्यू से दुनिया ये नहीं समझ रही और उनको लग रहा है कि शायद पाकिस्तान के कोई ऐसे मोटिव्स हो सकते हैं कि हम चाह रहे हैं कि अफ़गानिस्तान जो है वहाँ पे बेहतरी है, इस प्राइम मिनिस्टर इमरान खान एज वन ऑफ दी ओनली स्टेट्समैन जो जब से ये वाक़या हुआ है उसके बाद हर मौके पे रीइटरेट कर रहे हैं इन तीनों पॉइंट्स को, लेकिन उस चीज़ को कॉम्प्लीमेंट कर रही है यूनाइटेड नेशंस की, यूएन सिक्योरिटी काउंसिल की, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन, ह्यूमैनिटेरियन एजेंसीज़ की और इंटरनेशनल मीडिया की जितनी रिपोर्ट्स हैं वो तमाम इन बातों को जो है ना हर मौके पे, आप CNN ले लें, रॉयटर्स ले लें, अल जज़ीरा ले लें, RT ले लें और दुनिया के और जितने बड़े अखबारात हैं, सब इन्हीं चीज़ की तरफ इशारा कर रहे हैं कि वहाँ पे आपने दोहा मुआहदे के तहत एक हुकूमत ले आए हैं। अब अगर उस हुकूमत को सपोर्ट नहीं करेंगे तो वो कैसे करेंगे? जो बात समझने की वो ये है कि अफ़गानिस्तान के 100% जो जोग्राफियाई हदूद हैं उसके ऊपर अब कंट्रोल इस हुकूमत का है। ठीक है। और उसके बाद 40 मिलियन अवाम की रिप्रेजेंटेशन जो है इन टर्म्स ऑफ गिविंग गवर्नेंस या जो सर्विसेज हैं वो इस हुकूमत की जिम्मेवारी है, और उसके लिए उनको क्या चाहिए? रेवेन्यू चाहिए, तनख्वाहें चाहिए, इदारे चाहिए। उन इदारों को आप मुस्तहकम नहीं होने दे रहे। तो UN की जो यूनामा की जो हेड हैं और जो वो स्पेशल हैं रिप्रेजेंटेटिव हैं, उन्होंने भी कहा था कि अगर ये चीज़ कंटिन्यू रही और ये हुकूमत वीक हुई तो यहाँ पे सिक्योरिटी के इश्यूज आ सकते हैं, दहशतगर्दी बढ़ सकती है। वही बात इमरान खान बार बार इसलिए कह रहे हैं कि हम तो नेबरहुड में हैं, हमें तो पिछले 70 साल से पता है कि वहाँ पे हालात क्या और अब हालात वहाँ पे क्या हैं। उन्होंने 3 ग्रुप्स का जिक्र किया कि TTP वहाँ पे है जो पाकिस्तान के खिलाफ करी और वो हमने देख लिया पिछले चंद महीनों में। दूसरे जो बलूचिस्तान के अंदर रहने वाले इंसर्जेंट्स ग्रुप हैं वो दोबारा से एक्टिव हो गए, उनकी सपोर्ट के बारे में भी जो है UN के ऊपर भी हमने डोजियर दी और बहुत सारी हमने बातें की। और तीसरा दाइश है जिसको दुनिया खुद कह रही है कि वो बढ़ सकती है। और वज़ीर आज़म कहते हैं अगर ये कमज़ोर होगी हुकूमत तो फिर ये ज़ाहिर है ये तक़वियत पकड़ेंगे। और ये वज़ीर आज़म के अलावा दुनिया के जो दहशतगर्दी के एक्सपर्ट्स हैं वो यही कहते हैं कि जो फेलिंग स्टेट्स या जो वीकर स्टेट्स होती हैं वहाँ पे वो जो दहशतगर्द तंजीमें हैं वो अपने ब्रीडिंग ग्राउंड्स बनाती हैं। बिल्कुल ठीक। अच्छा नुखै साहब, वज़ीर आज़म बारहा ये बात कहें कि बैनुल अक़वामी बिरादरी जो मुतालबात अफ़गानिस्तान के सामने रख रही है बुरी हुकूमत के सामने, और बुरी हुकूमत भी चाहती है कि उन पर अमल दरामद हो, स्पेस तो मिलनी चाहिए। अब वज़ीर आज़म ने 2 बातें की, वो कहती है जामी हुकूमत और इंसानी हुकूक का एहतराम चाहती है बैनुल अक़वामी बिरादरी। अफ़गानिस्तान इन दोनों मामलात में आगे बढ़ने के लिए तैयार है, तो फिर ये डेडलॉक क्यों है? देखिए, कुछ माह पहले हमने देखा 3 डिमांड्स थी, हम अपने प्रोग्राम में भी डिस्कस करते रहे। गर्ल्स एजुकेशन थी जो दुनिया की तरफ से बहुत बड़ी डिमांड थी, और वो इस माह में यानी इस माह के शुरू में जो है वो उन्होंने स्कूल खोल दिए हैं और ख़वातीन लड़कियां जो हैं स्कूलों में जा रही हैं, यूनिवर्सिटीज़ खुल गई हैं। तो मेरे ख्याल इंक्लूसिव गवर्नमेंट की तरफ अगर अफगानिस्तान की बुरी हुकूमत का क्लेम देखें तो वो कह रहे हैं हम उस जानब बढ़ रहे हैं और हमारे में जो हैं तमाम जो तबकात हैं अफगानिस्तान के वो वहाँ के नुमाइंदे शामिल हैं। लेकिन दुनिया का एक अपना नुक्ता नज़र है और अफगानिस्तान की बुरी हुकूमत भी इस पर कोई डेडलॉक हमें नज़र नहीं आता कि वो अगर इस पे... आपको याद हो ओस्लो में भी तालिबान हुकूमत ने ये बात की थी कि हम ये समझते हैं जो हुकूमत है हमारी वो जामे है और यही हमारी हुकूमत जो है वो मुकम्मल है, लेकिन मगरिब की तशरीह हमें समझ नहीं आ रही है। मैं यही कह रहा हूँ कि इस पे जो है इस
اس ڈیڈ لاک کو بھی ختم کیا جا سکتا ہے. افغانستان کو اس پہ اب ڈفرینٹ فورمز پہ ان کو انگیج کیا ہوا ہے. اب دوبارہ یہ دوحہ میں ان کی ٹیم بیٹھی ہوئی ہے, تو جیسے جیسے یعنی اب پریشر جو ہے وہ دونوں طرف بڑھ رہا ہے. یعنی ان کے اوپر جو ہیومینٹیرین کرائسس ہے, ان کو افغانستان کی عبوری حکومت کو اور جو نیبرنگ کنٹریز تھے ان کو لگ رہا تھا کہ دنیا جو ہے وہ بڑھ کے ہیلپ کرے گی افغانستان کے مسئلے کو, جو ان کا انسانی بحران بن گیا ہے اس پہ قابو پانے کے. لیکن ہم نے جو سرد موری دیکھی ہے وہ بڑی خطرناک بن گئی ہے اب افغانستان کی عبوری حکومت کے لیے. ابھی دنیا سامنے کوئی نہیں آ رہی, ان کے ساتھ مل کے چلنے کو تیار نہیں ہے. تو میرا خیال ہے اب وہ بھی ری وزٹ کریں گے, اپنا ریویو کریں گے, جو وہ کلیم کر رہے ہیں کہ انکلوسیو گورنمنٹ کی جو وہ دنیا اس سے ڈیمانڈ کر رہی ہے, میرا اس کی طرف ان کو جانا پڑے گا. اور باقی جو وومن رائٹس کے آپ نے دیکھیں, ایک کچھ خواتین مسنگ کا جو ایشو تھا, پوری دنیا کی طرف سے پریشر آیا اور الٹیمیٹلی ان کو ریلیز کرنا پڑا. تو میرا خیال ہے یہ جو ہے پریشر جب آتے رہیں گے تو افغانستان کی عبوری حکومت جو ہے وہ یہ پہلے ہی چاہ رہی ہے, جس طرح پرائم منسٹر عمران خان نے بھی کہا. اور مجھے یاد ہے جب امیر خان متقی صاحب کا جو میٹنگ ہوئی تھی پرائم منسٹر عمران خان سے ان کے دور اپنے پاکستان کے دور میں, تو انہوں نے اس بات کا وہ کیا تھا, اعادہ کیا تھا کہ ہم جو ہے انکلوسیو گورنمنٹ کی طرف بھی جانا چاہ رہے ہیں اور ہم وومن رائٹس پہ بھی پورا اترنے کو تیار ہیں. تو میرے خیال ہے چیزیں پازیٹیولی چل رہی ہیں. اب ان کی انگیجمنٹ جو ڈپلومیٹک لیول پہ ہیں وہ جتنی زیادہ بڑھیں گی, کیونکہ ان کے اوپر اب آہستہ آہستہ جو عوام کا پریشر ہے, کیونکہ اس وقت یہ حکمران ہے اور انہوں نے ان کی جو ذمہ داری ان کے اوپر بڑھ رہی ہے دن بدن, کیونکہ کیونکہ ان کے جو ایسٹس جو تھے ان پہ ایک نئی ڈیبیٹ شروع ہو گئی ہے. وہ اب جو پریزیڈنٹ بائیڈن نے سائن کیے ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ $3.5 بلین جو ہیں وہ کمپنسیشن کے طور پہ چلے جائیں گے. تو یہ ایک بہت بڑا دھچکا لگا افغانستان کی عبوری حکومت. دنیا میں کافی تنقید کی جا رہی ہے اس حوالے سے. ہمایوں خان صاحب, نقیر صاحب نے بات کی انسانی حقوق کے حوالے سے, خواتین کے حقوق کے حوالے سے, مسنگ خواتین کے حوالے سے. بے شک وہ بازیاب بھی ہو گئی جو بھی کچھ ہے, لیکن آپ کو یہ لگ رہا ہے کہ اس طرح کے جو واقعات ہیں جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ یک کے بعد دیگرے کچھ عرصے کے بعد آ جاتے ہیں, یہ طالبان حکومت کی ساکھ کو بے حد ڈیمیج کر سکتے ہیں؟ نہیں بالکل کر سکتے ہیں. نقیر صاحب نے ابھی جس طرح پوائنٹ ختم کرتے ہوئے کہا تھا کہ ذمہ واری جو انٹرم سیٹ اپ ہے اس پہ آتی ہے. اب دو آپ کا جو پچھلا سوال تھا اس میں یہ تھا کہ انکلوسیو گورنمنٹ اور دوسرا جو انسانی حقوق ہے, اس کا طالبان نے خود بھی وعدہ کیا, پرائم منسٹر نے انٹرویو کے اندر بھی ذکر کیا. میرا جو ذاتی رائے ہے جو انکلوسیو گورنمنٹ ہے وہ ذرا لیس جو ہے وہ ٹچی ان سینس کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ احمد مسعود صاحب کے ساتھ بھی گفتگو ہو رہی ہے, اس کے ساتھ اسماعیل خان صاحب کے ساتھ بھی ہو رہی ہے, اس کے خلاف کچھ اور ایسے گروپس ہیں جن کے ساتھ بھی مختلف موقعوں پہ ایران کے اندر, رشیا کے اندر, مختلف جگہوں پہ بات چیت ہو رہی ہے. تو انکلوسیو گورنمنٹ ایک ایسا ایشو ہے جو کہ ویسے تو ثوابدید ہے وہاں کی موجودہ گورنمنٹ کی, لیکن جو دوسرا ایشو ہے انسانی حقوق کا, اس کی انٹرنیشنل ڈیفینیشن موجود ہیں. اس میں میڈیا کو آزادی دینی, عورتوں یا بچیوں کی تعلیم کے بارے میں ہے, اور بہت سارے ایسے اصول ہیں جو کہ دنیا کے اندر ریکگنائز ہیں. تو میرا خیال ہے اینڈ میں ایشو آ کے اس کے اوپر ہوگا کہ طالبان اس ڈیفینیشن کو کیسے لیتے ہیں اور ویسٹ کیسے لیتی ہے, تو اس کے اوپر گفتگو ہوگی. بالکل ناظرین, بات چیت کا سلسلہ یہاں جاری ہے, لیکن یہاں پر لے رہے ہیں بریک سے واپس آئیں گے, کنٹینیو کریں گے, ساتھ رہیے گا. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة
حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. next level of sports facility, Marina Sports City. सिर्फ 1.5 लाख रुपए से बुकिंग और बहाना किस्त सिर्फ 9,500 रुपए से. Welcome to the new home of Lahore Qalandars, Marina Sports City. 042 111 333 987, a project of Al Jaleel Developers. वेलकम बैक नाज़रीन, इस वक्त हमें ज्वाइन कर चुके हैं लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड रजा खान साहब, दिफाई तज्जियाकार हैं. आपको वेलकम कहूंगी रजा साहब. बहुत शुक्रिया आपका. जनरल साहब, हम बात कर रहे हैं वज़ीर आज़म के फ्रांसीसी रोज़नामे को दिए गए इंटरव्यू के हवाले से. उसमें वज़ीर आज़म चाहे ये इंटरव्यू हो या इससे पहले जितने भी इंटरव्यूज़ हों या चीन का दौरा हो, हर प्लेटफॉर्म पर वज़ीर आज़म अफ़गानिस्तान के लिए आवाज़ बुलंद करते हैं और ये समझाने की कोशिश करते हैं कि जो इंसानी बहरान वहाँ जन्म ले रहा है वो फिलफौर आलमी बिरादरी की तवज्जो का मुतकाज़ी है. आप क्या समझते हैं कि अगर फिलफौर वहाँ तवज्जो ना दी गई या सिचुएशन से अफ़गानिस्तान को ना निकाला गया तो खित्ता किस किस्म के ख़तरात से दो चार हो सकता है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. देखिए, वहाँ पे इस वक्त कम से कम 7 या 8 बड़े ख़तरात हैं जो कि ना सिर्फ अफगानिस्तान के लिए हो सकते हैं बल्कि खित्ते के तमाम ममालिक के लिए, खुसूसन पाकिस्तान के लिए, जिसमें TPP शामिल है. अभी उसका एक और शाख निकला है जिसको तहरीक तालिबान इंडिया कहा जा रहा है और ये रॉ की तरफ से बनाया गया है. मीडिया में आपने ये रिपोर्ट पढ़ी होगी जी. इसमें फिर आईसिस है, अलकायदा है और स्मगलर्स की बहुत बड़ी तादाद है जो कि या तो पाक अफगान सरहद के थ्रू या पाक ईरान सरहदों के थ्रू ये दूसरे ममालिक में जाके ये दहशतगर्दी कर सकते हैं. और उसकी वजह ये होगी कि जो मौजूदा अफगान हुकूमत है उनकी ये कैपेबिलिटी नहीं है कि वो इन तमाम दहशतगर्दों को कंट्रोल करे. तो ये मेरे ख्याल में तमाम ममालिक के इंटरेस्ट में है कि वो अमेरिका के ऊपर खुसूसन इस बात के लिए दबाव डाले कि जो अफगानिस्तान के मुंजमद असासे हैं और जिसके बारे में अभी उन्होंने फैसला किया है कि आधे असासे जो है वो 9/11 के जितने फैक्ट्रीज हैं उनके मुकदमात के फैसले होने तक अमेरिका में रखा जाएगा और बाकी जो असासे हैं वो अफगान हुकूमत को वापस नहीं होंगे. लेकिन ये कोशिश होगी कि उससे
جو ہیومینیٹیرین ایڈ اینڈ اسسٹنس ہے وہ پرووائڈ کی جائے، لیکن ابھی تک اس کا بھی آغاز نہیں ہوا۔ دوسرا مقصد، دوسرا یو این کے ذریعے سے جو امداد وہاں افغانستان کو مہیا کی جا رہی ہے، وہ افغان جو سینٹرل بینک ہے وہ ابھی تک ان کے پاس پڑے ہیں، اور انہوں نے افغان کرنسی میں اس کو کنورٹ کر کے یو این جو ایڈ ایجنسیز ہیں ان کو پرووائڈ نہیں کیا۔ آپ کو یاد ہوگا کہ او آئی سی کی طرف سے بھی بہت سارے اعلانات ہوئے تھے، خصوصاً جو اسلامک ڈیولپمنٹ بینک کی طرف سے ایک اکاؤنٹ کھولا گیا تھا، لیکن اس کے اوپر بھی ابھی تک کوئی پروگریس اس لیے نہیں ہوئی کہ جو افغانستان کے جو بینکنگ سیکٹر ہے اس کے اوپر ابھی تک یو ایس سینکشنز قائم ہیں۔ تو میرے خیال میں جلد سے جلد اس کا جو ہے حل نکالنا چاہیے، اور یہ خود امریکہ کے انٹرسٹ میں ہے، اور میرے خیال میں جو بڑے ممالک ہیں، جو ٹروئیکا پلس کا معاہدہ ابھی تک موجود ہے، اس میں رشیا، چائنا، پاکستان اور افغانستان شامل تھے، تو ان کو ایک بار پھر میرے خیال میں اس کے اوپر جو ہے کوئی انٹرنیشنل کانفرنس بلانی چاہیے، اور اس کا جلد سے جلد فیصلہ ضروری ہے، کیونکہ یہ سب کے انٹرسٹ میں ہے۔ ٹھیک، جنرل صاحب ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ طالبان حکومت ایک وفد جو ہے وہ اس وقت دوحہ میں موجود ہے، اور خلیجی ممالک کی جانب سے بھی اس بات پر زور دیا گیا ہے کہ افغانستان اس بات کو یقینی بنائے کہ اس کی سرزمین کسی بھی ہمسایہ ملک کے خلاف استعمال نہ ہو۔ میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ اگر وہاں پر حکومت مستحکم نہیں ہوتی یا اس کو تسلیم نہیں کیا جاتا تو ظاہر ہے وہ پھر بریڈنگ گراؤنڈ بنے گا، جس طرح سے وزیر اعظم بھی بار بار یہ کہہ چکے ہیں کہ وہ پھر دہشت گردوں کے لیے ایک آئیڈل پلیس بنے گا۔ تو کیا پھر یہ بہت بڑا چیلنج نہیں ہوگا طالبان حکومت کے لیے؟ ایک طرف انٹرنل ان کو مشکلات درپیش ہیں، پھر دوسرا پھر دہشت گردی اگر وہاں پر پنپنے لگ گئی تو پھر یہ چیلنجز ان سے کیسے نپٹے گا طالبان حکومت اکیلے؟ دیکھیے، انہوں نے پوری دنیا سے یہ وعدے کیے ہیں کہ افغانستان کی سرزمین کسی بھی حالت میں کسی اور ملک کے لیے اس کی استعمال، دہشت گردی کے لیے استعمال کی اجازت نہیں ہوگی۔ لیکن ابھی آپ دیکھیں پچھلے دنوں میں جو بلوچستان میں ایف سی کے اوپر جو کیمپ کے اوپر حملہ ہوا، وہ سارے کے سارے جو ان کے ہینڈلر جو ہے، آدھے جو ہے وہ افغانستان میں تھے اور آدھے انڈیا میں تھے، اور جتنا بھی وہاں پہ اسلحہ و بارود اور ایڈوانسڈ اکوپمنٹ جس میں نائٹ ویژن گاگل شامل تھے، وہ سارے کے سارے یو ایس اوریجن کے تھے۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ اس وقت جب امریکی واپس چلے گئے تو بہت سارا ایسا اسلحہ اور بارود اور گولے وہ جو ہے ایسے لوگوں کے ہاتھوں میں چلے گئے ہیں جو کہ دہشت گرد تھے، اور اس سے پاکستان میں دہشت گردی کے واقعات شروع ہو گئے، لیکن باقی ممالک میں بھی یہ ہو سکتے ہیں۔ تو یہ میرے خیال میں ایک بڑا سیریس مسئلہ ہے، اور اس کو یو این سیکیورٹی کاؤنسل کو چاہیے کہ جس طرح کہتے ہیں کہ سو موٹو نوٹس لینا چاہیے یو این سیکرٹری جنرل کو، اور اس کے اوپر جلد سے جلد فیصلہ کرنے کی ضرورت ہے، ورنہ جو افغان گورنمنٹ کی جو ریکگنیشن ہے وہ بالکل بیک گراؤنڈ میں چلی جائے گی، اور ویسے ہی وہاں پہ جو ہے نا فیمن کی سی جو صورتحال ہے، اس سے میرے خیال میں زیادہ سزا جو ہے وہ افغان عوام کو ملے گی۔ اور پرائم منسٹر نے بڑا کلیئرلی یہ کہا ہے کہ دیکھیں اگر افغان حکومت کی کوئی غلطیاں ہیں یا ان سے کوئی توقعات پوری نہیں ہو رہی ہیں تو اس کی سزا جو ہے وہ افغان عوام کو بالکل نہیں دینی چاہیے۔ ٹھیک ہے، نوخیہ صاحب میں آپ کی جانب آؤں گی۔ وزیر اعظم عمران خان نے بڑا کیٹیگوریکلی یہ سمجھانے کی کوشش کی ہے کہ اگر آپ بات کرتے ہیں خواتین کے حقوق کے حوالے سے تو طالبان اس پہ اپنا بالکل کلیئر موقف دے چکے ہیں کہ وہ خواتین کی تعلیم کے خلاف نہیں ہیں اور ان کو تعلیم کے مواقع دینا چاہتے ہیں، لیکن مغربی دنیا کو بھی یہ سمجھنا ہوگا کہ ان کی طرز کے حقوق اگر وہ چاہتے ہیں تو پھر یہاں پر پاسبل نہیں ہوگا۔ افغانستان کی اپنی ثقافت، اس کا اپنا کلچر ہے۔ مغربی دنیا کے لیے افغانستان کی کلچر اور گراؤنڈ ریئلٹی کو سمجھنا کتنا ضروری ہے؟ دیکھیں یہ کس طرح پاسبل ہے کہ مغرب جو ہے اور امریکہ جو ہے 20 سال جو افغانستان میں حکومت کر کے چلے گئے اور ان کو افغانستان کے کلچر کا نہیں پتا۔ یہ سارے ہیلے بہانے ہیں، بالکل ان کو پتا ہے، اور ان کو ایک ڈسٹرکٹ لیول کے اوپر ان کے پاس رپورٹنگ ہوتی تھی، اور میرے خیال ہے یہ ہر ایک ملک اپنا کلچر ہے، اور ہر ملک کی جو حکومت ہے اس کو اپنے کلچر کے مطابق وہ چلانا چاہتی ہے، اور وہ ملک کے وہاں کے لوگ جو باشندے ہیں وہ اپنے کلچر میں رہ کے جو ہے پرفارم کرنا چاہ رہے ہیں۔ تو میرے خیال ہے اگر افغانستان کی جو لوگ ہیں اور جو عبوری حکومت ہے اگر وہ چل رہے ہیں، ٹھیک ہے انسیڈنٹس ہو رہے ہیں، جس طرح آپ نے پہلے کویسچن کیا کہ اس سے جو ہے
بہت نیگیٹو امپیکٹ پڑتا ہے. جس طرح خواتین انہوں نے 4 جو تھی وہ ڈیٹین ہوئی, پھر ان کو انہوں نے ریلیز کیا, تو اس کے بعد آپ کے اوپر پریشرز آتے ہیں انسانی حقوق کے, کیونکہ بہت سے ممالک ایسے ہیں جو یہاں 20 سال بیٹھے رہے اور اب وہ انسانی حقوق کے چیمپئن کے طور پہ مانے جاتے ہیں دنیا میں. تو میرا خیال ہے یہ ایک ایسی بحث ہے جس پہ ابھی ان کے مسائل کی طرف توجہ دینی چاہیے دنیا کو. اس کے اوپر تو پھر آپ بعد میں بات کریں. مسئلہ ان کا یہ ہے, ان کو فنڈز چاہیے, ان کا انفراسٹرکچر میں ہیلپ چاہیے, ان کے ایجوکیشن سیکٹر میں ہیلپ چاہیے, ان کے بینکنگ سسٹم میں ہیلپ چاہیے. آپ نے جو ان کے ایسٹس جو تھے آپ کے پاس تھے, ان میں سے آدھے آپ نے رکھ لیے ہیں, آدھے آپ نے رکھ لی, ان کو واپس دینے کی کوشش میں ہیں, تو وہ بھی ابھی فل فور افغانستان کے حوالے نہیں کیے جائیں گے. مسئلہ یہ ان کے پاس ابھی کھانے کے لیے مسائل بنے ہوئے ہیں, ابھی ان کے پاس فوکس اس پہ ہونا چاہیے. دنیا کہہ رہی ہے کہ 10 لاکھ بچے مر جائیں گے اگر ان کی فل فور مدد نہ کی جائے. یہ ہم تو نہیں کہہ رہے, یو این کی اپنی جو ایجنسیز ہیں وہ کہہ رہی ہیں. تو میرا خیال ہے اس کی طرف توجہ دینی چاہیے, اس میں نہ پھنسیں اور اس میں دنیا کو نہ ہل جائیں کہ ان کے وومن رائٹس پہ بات کرنی چاہیے, انکلوسیو گورنمنٹ پہ. گرلز ایجوکیشن جب ان کے پاس مختلف, میرا جرمنی نے ان کی ہیلپ کی ایجوکیشن سیکٹر میں, اور یونیورسٹیز کھل گئی ہیں, اب بچیاں جو ہیں وہ اسکول میں ہیں. اور میں وہی بات کر رہا ہوں کہ 1 ماہ پہلے 3 ڈیمانڈ تھی دنیا کی, اب 2 رہ گئی ہیں. 2 میں بھی مسئلہ یہ ان کے بیسک ایشو کی طرف جائیں, پہلے وہ حل کریں پھر ان کے ساتھ ڈیمانڈ کریں. لیکن ہمارے صاحب یا نخیر صاحب جو کہہ رہے ہیں وہ بجا, لیکن ایک چیز یہ سمجھنا بہت ضروری ہے کہ جو دوحہ مذاکرات وہاں پر ہو رہے ہیں, قطر میں یہ لوگ موجود ہیں, وہاں پر خلیجی ممالک کی جانب سے بھی خواتین کے حقوق کے حوالے سے زور دیا گیا ہے, اور خاص کر ان کی تعلیم اور نوکریوں کے حوالے سے مطالبہ کیا گیا ہے کہ افغانستان کی جو حکومت ہے, عبوری حکومت, میں اس کو یقینی بنائے. کیا وجہ ہے کہ اسلامی ممالک کو بھی ابھی طالبان حکومت مکمل طور پہ کنونس نہیں کر پائے ہیں, قائل نہیں کر پائے ہیں کہ یہاں پر خواتین کے حقوق کی خلاف ورزی نہیں ہو رہی؟ اسلامی ممالک میں, کیونکہ یہ بھی اسلامی ملک ہے, باقی بھی کوئی اتنا بڑا ڈفرنس تو نہیں ہے ثقافت کا جو سمجھنے میں مسئلہ ہو رہا ہو, پھر پرابلم کہاں آ رہی ہے؟ پرابلم بیسیکلی ایک تو انڈرسٹینڈنگ کی. اگر آپ جو GCC کنٹریز کا آپ ذکر کر رہی ہیں ان میں دیکھا جائے تو ان میں بھی بڑا ایولیوشن آیا ہے پچھلے کئی سالوں کے اندر. جو پہلے وہاں پہ حالات تھے ان ٹرمز آف ڈفرنٹ رائٹس آف انڈیویجولز, جہاں پہ عورتوں کی بھی ہم بات کر لیں, ڈرائیونگ کے بارے میں کر لیں, اسکولوں کے بارے میں کر لیں, ایون جو ریلیجس پلگرمیج تھا اس کے بارے میں, اس میں آہستہ آہستہ بڑا وہ آیا. جو قطر کے جو تھے شیخ جو ملے ہیں ان کو, جنہوں نے کل یا پرسوں ہوسٹ کیا تھا, انہوں نے تو بہت زیادہ تعریف کی کہ جی شریعت کے مطابق بہت اچھا جو ہے وہ کر رہے ہیں. اس چیز سے قطع نظر میرا خیال ہے یہ بہت سارے ممالک وہی لائن لے رہے ہیں جو کہ امریکہ چاہتا ہے خطے میں. اور میرا خیال ہے, جو میں بڑے عرصے سے جس چیز کے اوپر قائل ہوں, کہ امریکہ یہاں پہ اسٹیبلٹی نہیں چاہتا. ابھی یہ جو پریزیڈنٹ بائیڈن کا ایگزیکٹو آرڈر تھا, اس کی 2 بڑی سیریس ریمیفیکیشن ہیں. یہ بیسکلی جو ان کا سینٹرل بینک ہے, دا بینک آف افغانستان جو تھا, اس کے فارن ریزروز جو ہے وہ وہاں پہ انویسٹ ہوئے تھے. بیسکلی پورا بینکنگ سسٹم اس چیز کے اوپر تھا کہ اس کی بیک پہ 7 ملین یا 7.5 بلین جو کہ امریکہ میں اور باقی 5-6 اور ممالک میں. اب آل آف اے سڈن اس ایگزیکٹو آرڈر سے وہ بیکنگ میں کوئی چیز نہیں رہی. آدھے تو انہوں نے رکھ لی اور آدھے جو ہے انہوں نے ایک اور اپنے اکاؤنٹ میں ڈال لیے کہ وہ ہیومینیٹیرین اکاؤنٹ ایک بنے گا, اس میں ڈالیں گے. اس کا جو سب سے بڑا نقصان یہ ہوگا کہ جو افغانی کرنسی ہے, جو کہ ہم نے پچھلے 6 مہینوں میں دیکھا کہ 30% ڈپریشیٹ ہوئی تھی, اب اس کی بیکنگ میں کوئی چیز نہیں رہی. تو اب وہ اللہ جانتا ہے کہ وہ شاید وہ 50% ڈپریشیٹ ہو یا شاید اس کی ویلیو کوئی نہ رہے. تو اس کا جو بہت بڑا افیکٹ ہوگا کہ آپ نے وہاں پہ جو ایڈ دینی ہے, اور اس کے مختلف فارمولے بنے ہوئے ہیں کہ ایک فیملی کو 4,000 افغانی یا 5,000 یا 6,000 دیے جائیں, جو کہ 8, 10 یا 15 لوگوں پہ مشتمل تھی. وہ تو کر ہی نہیں سکتے. آٹے کا جو تھیلا کسی وقت وہاں پہ جو ہے 400 روپے کا تھا یا 400 افغانی کا تھا, اب وہ 2500 افغانی کے اندر بھی بک رہا ہے وہاں پہ. تو وہ جو ایڈ یا منصوبے بنائے جائیں گے اس عمل سے, جو پریزیڈنٹ بائیڈن کا ایگزیکٹو آرڈر ہے, وہ تقریباً ساری کیلکولیشن ختم ہو جائیں گی اور افغان کرنسی یا اکانومی ٹوٹل بیٹھ جائے گی. دیکھیں اس میں ایڈ کر دوں کہ یہ خلیجی تعاون تنظیم کا جو کونسل کے جو ممالک تھے, یہ بڑے خوشحال ممالک ہیں اور ان کی طرف سے ڈیمانڈز آ گئی ہیں. ہم نے کچھ یہ نہیں دیکھا فائنینشلی کیا اسسٹ کریں گے افغانستان کو, ابھی تک کوئی اناؤنسمنٹ میرا بڑی نہیں ہوئی ان کی طرف سے. نہیں, اور جنرل صاحب نے ابھی یہی کہا کہ OSCE کی طرف سے جو بنا تھا اس پہ کچھ بھی ابھی تک نہیں آیا, صرف وعدے تھے. ڈیمانڈز تو کرنا سب سے ویسے وعدے ہی رہے ہیں ابھی تک. جو ان کی ریکمنڈیشن ہیں ان کی طرف بھی تو آپ دیکھیں. بالکل ٹھیک. جنرل صاحب, میں آپ کی جانب آؤں. ناظم عمران خان نے کل ایپیکس کمیٹی کی اجلاس کی صدارت کی اور اعلیٰ فوجی اور عسکری حکام بھی وہاں پر موجود تھے, اور افغانستان کے حوالے سے مشیر قومی سلامتی ڈاکٹر امید یوسف نے تفصیلی بریفنگ بھی دی, اور اس میں بھی وزیر اعظم نے اس عزم کا اظہار کیا کہ پاکستان جو ہے وہ افغانستان کو پرامن اور مستحکم دیکھنا چاہتا ہے, اور جو بھی مدد افغانستان کی پاکستان کر سکتا ہے وہ کرے گا. اسٹوڈنٹ کے جو اسکالرشپس ہیں ان کے حوالے سے بھی بات کی گئی کہ ان پہ بھی ان کی مدد جاری رکھی جائے. تو پاکستان کا جو اوور آل کردار ہے, آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟
देखिए, पाकिस्तान के किरदार को तो मेरे ख्याल में सारी दुनिया जो है अप्रिशिएट कर रही है, सिवाय अफगान हक्काम के जिन्होंने खुलकर अभी तक मेरे ख्याल में उन्होंने अप्रिसिएशन नहीं दिखाई। उनको जो है ना शुक्रगुजार होना चाहिए और पब्लिकली उसका जो है उनको सबको बताना चाहिए। साथ साथ ये बताता चलूं कि रेसिप्रोसिटी जो है वो वहां से नजर नहीं आ रही है। ठीक है, अगर कैपेबिलिटी उनकी नहीं है काउंटर टेररिज्म की, लेकिन पॉलिटिकल विल जरूर उनको दिखानी चाहिए और उनको डिक्लेयर करना चाहिए। और अगर ये नहीं होता तो पाकिस्तान के पास फिर दो ही रास्ते हैं कि मजबूर होके उनको पाक अफगान बॉर्डर को या ट्रांजिट ट्रेड को जो है कुछ अरसे के लिए बंद करना पड़ेगा, या फिर मजबूर होके कम से कम TPP के खिलाफ जो भी काउंटर टेररिज्म ऑपरेशन हैं वो शायद अफगानिस्तान के अंदर ले जाने की जरूरत होगी। तो हम ये नहीं चाहते कि अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान इस तरह की सूरत हाल हो, लेकिन जो पीस स्पॉयलर्स हैं हमें मालूम है कि वो इंडिया है और वो जो गुज़श्ता हुकूमत के बाकियात हैं उनके साथ मिलकर मेरे ख्याल में इस तरह की सूरत हाल पैदा कर रहा है। और ये भी मेरे ख्याल में तालिबान हुकूमत को पता होना चाहिए कि वो इस बात में बिजी है कि एक पैरेलल हुकूमत जो है, जो साबिका जो जितने भी अफगान मुखालिफ तबके थे उनको ताजिकिस्तान में, उज़्बेकिस्तान में, ईरान से और कुछ टर्की से भी वहाँ पे उनको माली इमदाद मुहैया की जा रही है। तो ये तमाम चीज़ें जो है इसका एक ही कंक्लूजन है कि अफगानिस्तान, पाकिस्तान और ईरान को, क्योंकि इनकी सरहदें मिलती है, इनको मिलकर जो है ये काउंटर टेररिज्म प्लान अपने बनाने होंगे, क्योंकि ये इन तीनों ममालिक के मफाद में है और इसके अलावा मेरे ख्याल में और कोई रास्ता नहीं है। और जब ये अमन व अमान बहाल होगा तो इकोनॉमिक एक्टिविटी इंशाल्लाह जरूर जो है वो अफगानिस्तान में भी, पाकिस्तान में भी, ईरान में भी उसको स्टेबिलिटी मिलेगी और वो आएगी। बिल्कुल ठीक। नोखेर साहब, मैं आपकी जानिब आऊँगी। एपेक्स कमेटी में वज़ीर-ए-आज़म ने ख़ास तौर पर जो स्टूडेंट्स हैं, अफ़गान स्टूडेंट्स जहाँ पर ज़ेर तालीम हैं, उनके लिए स्कॉलरशिप्स के हवाले से कहा कि उस सिलसिले में उनकी मदद जारी रखिएगा। अगर आपको याद हो तो काबुल फॉल के बाद पाकिस्तान ही वो पहला मुल्क था जो कि कोविड की सूरत हाल में भी और वीज़े की सख्ती के बावजूद भी उन्होंने स्टूडेंट्स को मदद की थी पाकिस्तान आने के लिए, ताकि वो अपनी स्टडीज़ को जारी रख सकें। तो पाकिस्तान के इस किरदार को आप कैसे देखते हैं? देखिए, इस वक्त भी जो पाकिस्तान की मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ में उसमें 7,000 जो अफगानिस्तान के तलबा हैं वो पढ़ रहे हैं। तो मेरे ख्याल पाकिस्तान का स्टांस बड़ा पहले दिन से क्लियर है, हम हर तरह की सपोर्ट कर रहे हैं। अभी भी जो एपेक्स कमेटी में जिसमें हमारे जो NSA हैं उन्होंने ब्रीफिंग दी, जिसमें उनके जो कम्युनिकेशन के प्रोजेक्ट्स हैं, हॉस्पिटल्स हैं, उनके इंफ्रास्ट्रक्चर है, उसकी बात की गई। और प्राइम मिनिस्टर ने जोर दिया कि जो अफगानिस्तान को जितना हम पुरअमन और मुस्तहकम कर सकते हैं उसमें हम अपना रोल प्ले करेंगे। और पाकिस्तान तो पहले दिन से अपना रोल प्ले कर रहा है। हम ये चाहते हैं, जिस तरह इंडिया में आपने देखा बहुत से जो स्टूडेंट्स थे उनको वीज़े जारी नहीं किए गए, बल्कि कुछ लोग इनके ट्रेनिंग करने गए हुए थे, उनको वहाँ से दर बदर कर दिया। तो पाकिस्तान तो अफ़गानिस्तान को अभी भी यानी हम उनके लिए दरवाजे खोले रखे हैं। अफ़गानिस्तान हमारे जो मुख्तलिफ मिनिस्ट्रीज़ जो हैं वो अफ़गानिस्तान में प्रोजेक्ट्स कर रहे हैं। यानी हम हेल्थ की बात करें तो हमारी जो एक यूनिवर्सिटी है वहाँ पे अपने कैंपस खोल रही है। फिर हमारे कुछ जो हैं हॉस्पिटल लोग बना रहे हैं प्राइवेटली। तो मेरा ख्याल है हमारी तरफ से तो पूरा तामुन जो है अफ़गानिस्तान के साथ है। और हमारी PSL में अगर बात करें तो उसमें भी अफ़गानिस्तान के प्लेयर खेल रहे हैं। तो हमारी तरफ से तो कोई ऐसी बात नहीं की जा रही जिससे अफ़गानिस्तान की हेल्प ना की जाए। जी हमारे साहब, आप बताइएगा कि अगर हम स्टूडेंट्स के हवाले से बात करते हैं, उसके अलावा जो एपेक्स कमेटी में कहा गया कि अस्पताल हों, सड़कें हों, रेलवे हों, हर जगह पर जहाँ पर ज़रूरत पड़ेगी अफ़गान हुकूमत को पाकिस्तान मदद फ़राहम करेगा। तो ये कितना अच्छा जेस्चर है पाकिस्तान की तरफ से कि वो हर जगह पर ना सिर्फ अफ़गानिस्तान के मुकदमे के लिए आगे होता है बल्कि प्रैक्टिकली भी तमाम स्टेप्स लेने के लिए तैयार हैं। ख़ास तौर पर स्टूडेंट्स को देखिए कि किस तरह से वज़ीर-ए-आज़म ने ख़ास हिदायत की है कि इनकी स्कॉलरशिप्स को की इमदाद को जो जारी रखा जाए। आप अगर 15 अगस्त के बाद से एवैक्यूएशन के मामलात देखें तो उस वक्त से लेकर अभी तक 2,40,000 के करीब अफ़गान जो हैं वीज़ाज़ के ऊपर पाकिस्तान में आ चुके हैं, जो कि बहुत सारे ओवरस्टे लेके यहाँ पे रह रहे हैं। उसके अलावा 3
30 لاکھ کے قریب یا 32 لاکھ کے قریب جو ہے وہ پہلے سے موجود ہیں. تو پاکستان کا رول تو جو ہے پچھلے 30-40 سالوں میں دنیا کے سامنے. اس کے بعد ہم نے ٹریڈ کی جو ان کو وہ ریلیکسیشن دی, ڈیوٹیز ختم کر دی گئیں, دوائیوں کو جو ہم نے وہاں پہ ان کی کھیپ پہنچائی, ہسپتالوں کا جس طرح انہوں نے ذکر کیا, کابل میں, کندہار میں, ننگاہار میں, مختلف جگہوں پہ پاکستان جو ہے وہ سپورٹ کر رہا ہے. ان ساری چیزوں سے قطع نظر جو ایشو ہے وہ ہے جنرل صاحب نے جس طرح کہا کہ اس سائڈ سے بھی مجھے کوئی خاص اپریسیشن نظر نہیں آ رہی. مطلب جس وقت پاکستان نے پوری دنیا کے سامنے افغانستان کا مقدمہ رکھا ہوا ہے اور ہر موقع پہ جو ہے وہ اس کی صفائیاں بھی دے رہا ہے اور اس کے حق میں دنیا سے بات کر رہا ہے, وہاں سے کوئی اتنی خاص ریسیپروکیشن نہیں آ رہی جو آنی چاہیے. اپارٹ فرام دیٹ ریکگنیشن ان کا ایک بہت بڑا مسئلہ ہے. اس کے لیے بھی ہم نے کوششیں کی, OIC کی ہم نے میٹنگ بلائی, ٹرائکا کی جو میٹنگ تھی اس کے بارے میں اب اس مہینے کے اینڈ پہ جو ہے فارن منسٹر جو ہے وہ چائنا جا رہے ہیں, پھر ٹرائی لیٹرل چائنا پاکستان افغانستان, اور بہت سارے میکینزم ہیں جس کے اوپر پاکستان افغانستان کے لیے کوشش کر رہا ہے. اور پرائم منسٹر نے اپنے آخری چند انٹرویوز میں بھی اس کی طرف اشارہ کیا کہ ہم ریجنل کنٹریز کے ساتھ مل کے کوئی فیصلہ کر سکتے ہیں, کیونکہ سونر اور لیٹر افغانستان گورنمنٹ ہیز ٹو بی ریکگنائزڈ اینڈ آلسو ریسیپروکیٹ فار دی ایکشنز وچ گورنمنٹ آف پاکستان از ڈوئنگ ایز ویل. میں جنرل صاحب آپ کی جانب آؤں گی. یہ بہت ضروری ہو گیا ہے جس طرح ہمارے صاحب نے کہا کہ کنٹری بھی کوئی انڈیپینڈنٹلی فیصلہ کر سکتی ہیں کہ ان کو ریکگنائز کیا جا سکے تاکہ معاملات آگے بڑھیں. ہم دیکھ رہے ہیں کہ عالمی برادری کے پر پریشر جو ہے وہ بڑھتا جا رہا ہے. تو آپ کو لگتا ہے بالخصوص امریکہ کے حوالے سے کہ جس طرح سے پریشر بڑھ رہا ہے تو ان قریب حکومت کو, افغان حکومت کو تسلیم کرنے کے حوالے سے بھی کوئی خبر سامنے آ سکتی ہے؟ میرے خیال میں نیئر فیوچر میں تو میں یہ ایسا امکان نہیں دیکھ رہا ہوں. لیکن دیکھیں بات یہ ہے کہ پاکستان کو اپنی طرف سے جتنی بھی ڈیفینسو میکینزمز ہیں ان کے اوپر لگاتار کام کرنا چاہیے. مثلا یہ کہ جو بارڈر مینجمنٹ ہے افغانستان کے ساتھ اس کو جو ہے نا جاری رکھنا چاہیے تھرو فینسنگ. اس کے اوپر کسی قسم کا کمپرومائز نہیں ہونا چاہیے. ساتھ ساتھ دیکھیں یہ جو افغان ریفیوجیز کی واپسی کی بات ہے, کم از کم اس کا ایک آغاز ہونا چاہیے, چاہے وہ ایپیکس کمیٹی میں اس کی ڈسکشن ہو یا UNHCR کے تھرو ہو. کیونکہ دیکھیں 6 مہینے ہو گئے ہیں وہاں پہ افغانستان میں, ابھی طالبان کی حکومت ہے اور وہ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ افغانستان کے اندر تو ابھی مکمل امن و امان ہے. لہٰذا یہ جو افغان ریفیوجیز ہیں وہ اتنا تقریباً 40 سال وہ ہمارے مہمان رہے ہیں, تو اس کے بارے میں بھی کوئی نہ کوئی بات چیت کا آغاز ہونا چاہیے. افغان کرنسی جو ہے دیکھیں آپ کو شاید حیرانی ہوگی کہ پاکستانی کرنسی سے اس کی ویلیو ٹوائس ایز مچ ہے. پتہ نہیں وہ اب یہ ایک آرٹیفیشل اس کو کسی طرف سے سپورٹ ملی ہے یا وہ اس کی ریئل ویلیو ہے, لیکن یہ ایک فیکٹر ہے کہ میرے خیال میں اس کی جو ہے نا ویلیو ابھی ڈاؤن نہیں ہوئی ہے. تو جو ان کی فائنینشیل اسسٹنس ہے اس میں میرے خیال میں نہ صرف پاکستان کا بلکہ پوری دنیا کا اس کے اوپر فوکس ہونا چاہیے کہ بینکنگ سسٹم ان کا ایک دفعہ ری اسٹیبلش ہو جائے اور اس سے ہر قسم کے جو سینکشنز ہیں جب وہ اٹھ جائیں تو میرے خیال میں پھر باقی چیزیں آہستہ آہستہ اپنی جو ہے نا صحیح سمت میں چلیں گی. بینکنگ سسٹم بحال ہو جائے اور سینکشنز اٹھ جائیں تو آہستہ آہستہ باقی سارے مسائل حل ہو جائیں گے. بہت شکریہ لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ رضا خان صاحب, آپ ہمارے ساتھ موجود رہے. نوخے سائی صاحب آپ کا بہت شکریہ, ہمایوں خان صاحب آپ کا بہت شکریہ. ناظرین آپ ساتھ رہے, اپنے فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کیجیے گا. آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.